حضور کے صحابہ نے انہوں نے نبی پاک کی بے ادبی کو برداشت عمیر بن وہب ایک نبی پاک کی گستاخی کرنے والے ایک یہودی کو قتل کر کے آئے تو ان کا بھائی کہنے لگا عمیر اور تو قتل ہی کر رہا ہے تو جناب عمیر نے پکڑا بازو اور باہر لے گئے کہنے لگے لوگوں یہ مجھے کہتا ہے کہ تم حضور کے بے ادب کو کیوں مار کے آیا ہے اور میں تم سب کے سامنے اعلان کرتا ہوں اگر اس نے بھی میرے نبی کی بے ادبی کی تو میں اسے بھی قتل کر دوں گا میں اسے بھی مار دوں گا جناب عمیر اعلان کر دوں ایک صحابی نے سگی بہن مار دی سگی بہن لوگ کہنے لگے تیری تو لوگ مثالیں دیتے تھے بہن بھائی کے پیار کی تجھے کیا ہوا کہنے لگے کلمہ پڑھنے کے بعد وہ میرے مصطفیٰ کی بے ادبی کرتی میں نے سن لی تھی مار دی اس لیے کہ بہن سے زیادہ پیار نہیں مصطفیٰ سے زیادہ پیار ہے صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق نے تھپڑ نہیں مارا باپ کے منہ پہ تھپڑ نہیں مارا تو وہ باپ کہنے لگے ساری زندگی تو نے آنکھ نہیں اٹھائی اور یہاں تو نے تھپڑ مارا ہے کہ ابا جی آپ نے میرے مصطفیٰ کی بے ادبی کی ہے حضور کی بارگاہ میں شکایت آئی سرکار نے فرمایا ابو بکر کیوں مارا ہے عرض کی حضور شکر ہے اللہ کا میرے ہاتھ میں تلوار نہیں تھی تو مار دیتا حضرت ابو عبادہ بن جراح نے اپنے باپ کو قتل کیا میدان احد میں سگے باپ کو سگے باپ کی گردن اڑائی حضرت عمر نے اپنے مامو کو قتل کیا احد کے میدان میں تو لوگ حضرت ابو عبادہ سے کہنے لگے تیرا تو گھر اجڑ گیا فرمانے لگے تمہیں غلطی لگ گئی ہے میرا تو گھر بس گیا ہے کہ تیرا باپ چلا گیا فرمایا میرا باپ نہیں تھا غدار تھا نبی پاک کا صلی اللہ تعالی حضرت ابو بکر صدیق کے صاحبزادے بدر میں کافروں کی طرف سے لڑنے آئے بعد میں مسلمان ہو گئے گھر میں بیٹھے بیٹھے بات چل نکلی تو بیٹا کہنے لگا ابا جی بدر میں آپ میری تلوار کے نیچے آ گئے تھے تو میں نے سوچا آپ کو ماروں گا تو گھر میرا ہی اجڑے گا نا میں نے آپ کو باپ سمجھ کے معاف کر دیا حضرت صدیق اکبر فرمانے لگے بیٹے تو کافر تھا نا اس وقت اس لیے معاف کر دیا قسم ہے مجھے اپنے نبی کی زلفوں کی اگر تو ایک دفعہ بھی بدر میں میری تلوار کے نیچے آتا تو میں تجھے بیٹا سمجھ کے معاف نہ کرتا محمد کا بے ادب سمجھ کے قتل کر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور میاں